अस्सलामुअलैकुम, न्यू मॉर्निंग में खुशामदीद। मैं हूँ उरूज आजम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले यहाँ पर आपको बताएं, नया साल नई उम्मीदें। पाकिस्तान में साल 2024 का पहला सूरज तुलू हो गया है। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा, सक्खर समेत कई शहरों में खूबसूरत नजारा देखा गया और नए साल में मुल्क की तरक्की, खुशहाली, अमन और इस्तेहकाम के लिए दुआ की गई। न्यूज़ की जानिब से तमाम अहले वतन को नया साल मुबारक हो। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के लोगों ने 31 दिसंबर की रात 12 बजे साल 2023 को खैराबाद कहते हुए साल 2024 का शानदार जश्न के साथ इस्तकबाल किया। मुल्क के बेशतर शहरों में पाबंदियों के बावजूद नए साल का जश्न मनाने के लिए मंजिलें सड़कों पर निकल आए और सालिनों को भरपूर अंदाज में खुशामदीद कहा गया। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि नया साल नई उम्मीदें लेकर आया है। पाकिस्तान में साल 2024 का पहला सूरज तुलू हो गया है। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा, सक्खर समेत कई शहरों में खूबसूरत नजारा देखा गया और नए साल में मुल्क की तरक्की, खुशहाली, अमन और इस्तेहकाम के लिए खूब दुआएं भी की गईं। न्यूज़ की जानिब से तमाम अहले वतन को नया साल बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के लोगों ने 31 दिसंबर की रात 12 बजे साल 2023 को खैराबाद कहते हुए साल 2024 का शानदार जश्न के साथ इस्तकबाल किया। मुल्क के बेशतर शहरों में पाबंदियों के बावजूद नए साल का जश्न मनाने के लिए मंजिलें सड़कों पर निकल आए और साल नौ को भरपूर अंदाज में सेलिब्रेट किया गया और वेलकम भी किया गया है। कुछ पाकर कुछ खोकर आखिरकार साल 2023 किस्सा माजी बन गया है। साल नौ 2024 का बाकायदा आगाज हो गया है। साल नौ के पहले सुबह सूरज अपनी किरणें बिखेरता हुआ आसमान पर जलवागर हो गया है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं लाहौर से अपने नुमाइंदे बिलाल मिर्जा से। जी बिलाल, अपडेट कीजिएगा। तुलू आफ्ताब के मनाजिर हमें बराह रास्त दिखा रहे हैं आप। कुछ पाया कुछ खोया, आखिरकार 2023 भी जो है किस्सा माजी बन चुका है। साले 9 की सुबह का आगाज है और सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ जो है किरणें बिखेरता हुआ आज नई सुबह का आगाज हो रहा है। और पाकिस्तान की खुशहाली के लिए रात भर जो है दुआएं की गई हैं। मसाजिद के अंदर महफिलों का इनकाद किया गया था। दिन का आगाज जो है आज 2024 की पहली सुबह है और हर तरफ जो है खुशी की लहर है और लोग जो है नई उम्मीदें लेकर निकले हैं, अपने रोजगार की तरफ जा रहे हैं कि नया साल है, नई खुशियां होगी और पाकिस्तान के लिए 2024 जो होगा सूदबंद साबित होगा। हर तरफ खुशहाली आएगी, पाकिस्तान की इकोनॉमी में बेहतर आएगी, पाकिस्तान में होने वाले इलेक्शनों में जो है वो भी बेहतरी आएगी। इसी तरह अगर बात करते हैं तो आज जो स्मोक के बाइस और धुंध के बाइस सूरज तो दिखाई नहीं दिया, लेकिन शहरियों के फेस जो है वो खिलखिलाते हुए दिखाई दे रहे हैं। सुबह से जब हम देख रहे हैं यहाँ से गुजरते हुए लोगों को, तो लोग जो है काफी खुश दिखाई दे रहे हैं और एक दूसरे को मुबारकबाद देते दिखाई दे रहे हैं कि साले 9 की आज पहली सुबह है और सूरज जो है रहमतें बखेरता हुआ जो है तुलू हो रहा है। इसी तरह अगर बात की जाए तो अल्लाह ताला जो अपनी रहमत का साया जो है हमेशा पाकिस्तान पर करे। लोगों की जानिब से ये दुआएं की जा रही हैं कि अल्लाह ताला के फजलो करम से पाकिस्तान खुशहाल रहेगा, पाकिस्तान जो है आबाद रहेगा और पाकिस्तान की इकॉनमी भी बेहतर होगी और पाकिस्तान में जो है आने वाला हर एक दिन पाकिस्तान के लिए सूदमंद साबित होगा। इसी तरह अगर मौसम की बात की जाए तो सर्द की जो है सर्दी की शिद्दत में मुसलसल इजाफा होता दिखाई दे रहा है। सर्द हवाओं ने जो है हर तरफ डेरे जमा लिए हैं। स्मोक और धुंध के बादल भी जो है आसमान पर मंडलाते दिखाई दे रहे हैं। हद-ए-निगाह में जो है काफी हद तक बेहतरी तो है, लेकिन जो है सिटी लाहौर हमारा अतर की जानिब से और जो मोटरवे पुलिस है उनकी जानिब से शहरियों को खबरदार किया गया कि शहरी जो है दौरान सफर फॉग लाइट का भी इस्तेमाल करें और जो है अपनी रफ्तार को भी कम रखें। जी शुक्रिया बिलाल अपडेट करने के लिए। नए साल का पहला सूरज नई उम्मीदें लेकर तुलू हो गया है। कराची समेत मुल्क भर में उम्मीदों अज़म की नई किरणें बिखेरता हुआ 2024 का पहला सूरज तुलू हो गया है। नए अहदाफ, नए ख्वाब और तामीर और तरक्की की दुआओं के साथ साल नौ का आगाज हुआ है। खुशियां और गम अपने दामन में समेटे साल 2023 का इख्तिताम हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक कराची में साल नौ का पहला सूरज 7:16 पर तुलू हुआ है। मज़ीद तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे शहूद कुरैशी। जी शहूद।
پاکستان سمیت دنیا بھر میں سال 2024 جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے اور سال 2024 کا پہلا سورج جو ہے وہ بھی اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ طلوع ہو چکا ہے اور سال 2024 کا جو سال 2024 جو ہے وہ اپنے ساتھ نئی امنگیں اور نئی جو ہے وہ خواہشات لے کے جو ہے وہ آج کا سورج جو ہے وہ طلوع ہوا ہے۔ سال 2023 جو ہے پاکستان کے لیے خاصا جو ہے وہ اچھا ثابت نہیں ہوا۔ سال 2023 کی بات کی جائے تو ملک میں جو ہے معاشی حالات ہوں یا پھر ملک میں امن و امان کی صورتحال ہو وہ کافی جو ہے وہ خراب تن رہی۔ البتہ شہریوں نے جو ہے سال 2024 سے جو ہے وہ کافی توقعات جو ہے وہ ظاہر کر لی ہیں کہ سال 2024 میں جو ہے ملک کے معاشی حالات بھی بہتر ہوں اور ملک میں امن و امان بھی ہو۔ سال 2024 کا آغاز جو ہے وہ مسجدوں میں ملک میں امن و امان کی دعاؤں کے ساتھ ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سال 2024 اس لیے بھی پاکستان کے لیے خاصا اہمیت کا حامل ہے کہ سال 2024 جو ہے وہ الیکشن کا سال ہے اور اگلے مہینے میں جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو اس حوالے سے بھی جو ہے شہریوں نے کافی توقعات کا اظہار کیا ہے اور شہری یہ چاہتے ہیں کہ سال 2024 جو ہے ان کی زندگی میں جو ہے وہ امن لے کر آئے، ملک میں امن و استحکام ہو، ملک میں معاشی صورتحال بہتر ہو تاکہ وہ اپنی زندگی جو ہے وہ پرسکون طریقے سے گزار سکیں۔ شکریہ شہود اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ نئے سال کا آغاز ہو گیا ہے۔ سال 2024 کا سورج طلوع ہوتے ہی نئے سال کے موقع پر ڈھیروں دعائیں مانگی گئی۔ اب نئی امیدوں کی جانب منزل کا آغاز ہو گیا ہے۔ اس وقت اسلام آباد میں بھی نئے سال کا پہلا سورج طلوع ہو گیا ہے۔ وطن عزیز کی خاطر اور مزید ترقیوں کے لیے دعائیں مانگی گئیں۔ اسلام آباد میں موجود ہیں ہماری نمائندہ عائشہ شعیب، مزید ان سے بات کرتے ہیں۔ جی عائشہ۔ سال 2024 کا سورج ڈھیروں دعائیں اور امیدوں کے ساتھ اس وقت طلوع ہو چکا ہے۔ اگر بات کی جائے 2024 کی تو 2023 میں کیا کھویا کیا پایا، 2024 میں نئی امیدیں جو ہیں وہ لے کر سورج طلوع ہوا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ڈھیروں دعائیں بھی کی جا رہی ہیں ملک کی ترقی کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 2024 ہمارے لیے خوشیوں بھرا سال ہو۔ اور اس کے ساتھ یہ بھی بات بتاتے چلیں کہ صبح کے آغاز میں ہی ہم نے دیکھا مختلف جو دعائیں تھی وہ ملک و قوم کی ترقی کے لیے کی گئیں، اور اس کے ساتھ 2023 میں جو ہم سے غلطیاں ہوئی یا مزید ہم لوگ 2024 میں کس طرح سے امیدیں چاہتے ہیں، منزل کو کس طرح سے چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ 2024 ہمارے لیے خوشیوں بھرا سال بن کر ابھرے۔ صبح سویرے سورج کے مناظر جو ہیں وہ بھی قابل دید ہیں، اور اس کے ساتھ کیا خوب کہا گیا ہے کہ 2024 کا جو یہ نیا سال ہے، سال نو کے آغاز پر نہ صرف دعائیں بلکہ دل سے یہ امیدیں بھی نکل رہی ہیں کہ ہمارا جو ملک ہے وہ ترقی کرے، اور اس میں جو ہم نے پچھلے سال کمیاں کوتاہیاں خامیاں رہ گئی تھی اس میں مزید ہم لوگ سدھار لانے کی کوشش کریں، اور منزل کے لیے مزید کس طرح سے ترقیاں ممکن ہو سکتی ہیں اس کے لیے ہمیں جو ہے وہ انفرادی طور پر اپنا بھی کردار ادا کرنا ہوگا۔ سال کے آغاز پر دل سے دعائیں بھی نکل رہی ہیں، پوری قوم جو ہے وہ اس وقت دعا گو ہے کہ ہمارا 2024 جو ہے وہ خوشیوں بھرا سال ہو۔ شکریہ عائشہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کم جنوری 2024 کی نصف شب کے بعد وسطی لندن میں نئے سال کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے۔ اس دوران برطانوی دارالحکومت کی پہچان لندن آئی پر آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ ادھر یونان میں بھی نئے سال کا شاندار استقبال کیا گیا۔ آتش بازی کا بھرپور مظاہرہ دیکھنے میں آیا۔ دبئی میں نئے سال کا جشن دنیا کی سب سے اونچی عمارت برج خلیفہ پر نئے سال کی آمد پر ہونے والی شاندار آتش بازی نے دیکھنے والوں کو دنگ کر دیا۔ ادھر کراچی میں سال نو کے موقع پر فائرنگ سے 29 افراد زخمی ہو گئے، جبکہ ہوائی فائرنگ اور ہلڑ بازی کرتے ہوئے 55 افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ زخمی افراد کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کراچی سے، جہاں پر سال نو کے موقع پر فائرنگ سے 29 افراد زخمی ہوئے اور ہوائی فائرنگ اور ہلڑ بازی کرتے ہوئے 55 افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ زخمی افراد کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ دنیا کے مختلف ممالک میں نئے سال کا آغاز ہو گیا ہے۔ لوگوں نے سال نو کو خوش آمدید کہا۔ 2024 کا آغاز سب سے پہلے نیوزی لینڈ میں ہوا۔ تاریخ بدلتے ہی آکلینڈ کا سکائی ٹاور روشنیوں سے جگمگا اٹھا، جبکہ آسٹریلیا میں سڈنی ہاربر پر نئے سال کا جشن منایا گیا۔ آتش بازی سے آسمان رنگ و نور میں نہا گیا۔ جاپان، کوریا، چین، ملیشیا، انڈونیشیا، سنگاپور اور تائیوان میں بھی لوگوں کی بڑی تعداد نے سال 2024 کا خوب استقبال کیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اور پاک فوج کا سال نو کے موقع پر مبارکباد کا پیغام سامنے آیا ہے۔ سال 2023 ایک اہم سال تھا جو کہ ختم ہو گیا۔ ISPR کے مطابق سال 2024 پاکستان کے لیے اندرونی بیرونی لحاظ سے اہم ہے۔ آرمی چیف کا کہنا ہے کہ پاکستانی افواج مادر وطن کی خدمت کے جذبہ حب الوطنی کی تقویت دیتی ہیں۔ یہ سرزمین بے پناہ نعمتوں اور بے شمار مواقع کی حامل ہے۔ آنے والی نسلوں کا روشن مستقبل ہمارا منتظر ہے۔ فلسطین اور مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔
नया साल नई उम्मीदें। शहरी कहते हैं कि शुरू होने वाला ये नया साल उनके लिए खुशियों भरा है और ये साल आवाम और मुल्क के लिए खुशहाली लाएगा। शहरी मजीद क्या कहते हैं, आइए आपको भी सुनवाते हैं। कि कारोबारी हालात इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए अच्छे, हम अच्छे की उम्मीद रखते हैं। खुशियों का साल होगा और उम्मीद है कारोबार बेहतर होगा। 2023 जो गुजरा है उसमें काफ़ी मुश्किलात देखी गई हैं। जिस तरह से अवाम के साथ जो हुआ है वो सबके सामने है। तो अब नया साल माशाल्लाह आ गया है, तो उम्मीद करते हैं कि नया साल इंशाल्लाह ताला पाकिस्तानी अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए जो है बहुत अच्छा साबित होगा। हम तो ये अल्लाह से यही दुआ करता है कि अल्लाह ये 2024 को पाकिस्तान की तरक्की हो जाए। इंशाल्लाह अल्लाह बेहतरी करेगा। अल्लाह इंशाल्लाह नए साल के लिए अच्छा ही बेहतर मुस्तकबिल बनाए। नया साल हम सब के लिए बबरकत हो और खुशियाँ लेकर आए हमारे मुल्क के लिए, हम सब के लिए नया साल बहुत सारी खुशियाँ लेके आए। यहाँ पर आपको अपडेट करें कि हुकूमत का आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोल और डीजल की कीमतें बरकरार रखने का फैसला सामने आया है। वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल की मंजूरी दे दी। मट्टी का तेल 2 रुपए 19 पैसे फी लीटर सस्ता करने की मंजूरी दे दी गई है, जबकि ज़राए के मुताबिक लाइट डीजल ऑयल 1 रुपए 11 पैसे महंगा कर दिया गया है। वज़ारत ख़जाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। ब्रेक के बाद यहाँ पर आपको अपडेट करें कि इलेक्शन 2024 में कागजात नामजदगी के खिलाफ अपीलों का अमल आज से शुरू होगा। कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद किए जाने के खिलाफ अपीलें जमा कराने का अमल बुध तक जारी रहेगा, जिन पर फैसले 10 जनवरी 2024 तक कर दिए जाएंगे, जबकि इब्तदाई फहरिस्त 11 जनवरी को आवेजा की जाएगी और उम्मीदवार 12 जनवरी तक अपने कागजात वापस ले सकते हैं। इंतखाबी निशानात 13 जनवरी 2024 को अलॉट किए जाएंगे और आम इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल 8 फरवरी 2024 को होगा। आम इंतखाबात 2024 कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलें आज से दायर होंगी। मुल्क भर में अपीलेट ट्रिब्यूनल कायम कर दिए गए हैं और उम्मीदवारों की जानिब से दायर अपीलों की समाअत करेंगे। इस हवाले से मजीद डिटेल्स हमारे साथ शेयर करेंगे हमारे नुमाइंदे फरहाद खोकर। जी फरहाद। जी बिल्कुल, आम इंतखाबात 2024 के लिए कागजात नामजदगी के मतलब अपीलें आज से 3 जनवरी तक दायर की जा सकेंगी। इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग ऑफिसरान की जानिब से उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद किए जाने के खिलाफ अपीलों के लिए 24 अपीलेट ट्रिब्यूनल जो है वो उनका नोटिफिकेशन जारी किया। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से 9 जज बतौर अपीलेट ट्रिब्यूनल जो है फ़राइज़ सर अंजाम देंगे, जबकि पेशावर हाई कोर्ट के 5 जज जो है वह ट्रिब्यूनल जज के तौर पर अपनी ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। इस्लामाबाद की अगर बात की जाए तो इस्लामाबाद में जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस ताहिर महमूद जहांगीरी को इलेक्शन ट्रिब्यूनल का जज मुकर्रर किया गया है, जबकि सिंध हाई कोर्ट के 6 जज अपीलेट ट्रिब्यूनल के लिए नामजद किए गए हैं। अपीलेट ट्रिब्यूनल की तरफ से कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद किए जाने के खिलाफ दी जाने वाली अपीलों को 10 जनवरी तक जो है वो निपटाया जाएगा। अपडेट करने के लिए और नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड के इंटरव्यूज का सिलसिला मुकम्मल हो गया है। मुल्क भर से 2300 उम्मीदवारों के इंटरव्यूज हुए हैं। पार्टी कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत पार्लिमानी बोर्ड ने तवील नशिस्तों पर मुश्तमिल जमहूरी मश्क को अंजाम दिया। मरियम औरंगजेब कहती हैं कि नून लीग मुल्क की वाहिद जमात है जो मुशावरत के इतने बड़े, वसी और जामिया अमल से गुजरी है। पार्लिमानी बोर्ड जल्द ही अपने हतमी फैसलों का बाज़ाब्ता ऐलान कर देगा। इलेक्शन में तमाम सियासी जमातों को यकसा लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। कोई भी हुकूमत पीपल्स पार्टी के बगैर नहीं बन सकती। आबादी की बुनियाद पर नशिस्तों के लिए कानून साजी की जा रही है। साफ और शफाफ इलेक्शन का इनेकाद यकीनी बनाना इलेक्शन कमीशन की आईनी जिम्मेदारी है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मैं ये समझता हूँ कि लेवल प्लेइंग फील्ड सबके लिए यकसा होनी चाहिए और किसी को प्रेफरेंस नहीं होनी चाहिए और इलेक्शन से पहले ये तासुर ज़ायल होना चाहिए कि कौन सी पार्टी जो होगी जो पावर में आएगी। मगर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, कोई हुकूमत पीपल्स पार्टी के बगैर नहीं बन सकेगी। दिस इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इलेक्शन कमीशन to hold free, fair, transparent elections। तो इसलिए हम उन पे जोर डालेंगे कि ये इम्प्रेशन या तासुर ज़ायल होना चाहिए कि ये इलेक्शंस फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट नहीं होंगे। कराची में तमाम जमातें मिल भी जाएं तब भी उन्हें हराएंगे।
رہنما پیپلز پارٹی سعید غنی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے خلاف تمام جماعتیں اکٹھی ہو رہی ہیں. ہمیں معلوم ہے کہ عوام ہی پیپلز پارٹی کو کامیاب کرائیں گے. گالم گلوچ کی سیاست کی ہم شدید مخالفت کرتے ہیں. غنڈہ گردی کی سیاست کو کسی صورت نہیں چلنے دیں گے. انتخابات کی وجہ سے گلی محلوں میں جھگڑے نہیں ہونے چاہیے. یہاں ہاسپٹل اعظم بستی میں ایک تھا کھنڈر تھا. مروت صاحب یہ کریڈٹ لیتے ہیں کہ میں نے بنایا تھا. بھائی تم نے تو کھنڈر بنایا تھا. اس ہاسپٹل کو مکمل کرایا. ابنڈنٹ اسکیم تھی, اس کو نکالا, اس میں سے مکمل کرایا. اس ہاسپٹل کو بہترین ہاسپٹل بنا رہے ہیں. ابھی بھی اس پہ کام ہو رہا ہے. ایک ٹیکنیکل کالج ہے, اس کا بھی کریڈٹ لیتا ہے کہ میں نے بنایا تھا. آپ جا کر دیکھتے اس ٹیکنیکل کالج کی حالت کیا تھی. اسے پوچھیں کتنے دن وہ چلا تھا. پورے ٹیکنیکل کالج کو ریسٹور کرایا, ریہیبلیٹیٹ کرایا, اور آج میں دعویٰ کرتا ہوں کہ پورے کراچی میں اس سے بہترین ٹیکنیکل کالج نہیں ہوگا. جو مسائل کو حل کرنے کا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے اس کو ہم آگے بڑھائیں گے. میں چیلنج کرتا ہوں ان تمام مخالفین کو 30 سال کی اپنی کارکردگی لے کر آ جائیں. ہم 5 سال کی لاتے ہیں. اگر 5 سال کی کارکردگی ان سے بہتر نہیں ہوگی ان کے 30 سالوں سے, تو ہم الیکشن لڑنا چھوڑ دیں گے. اور کچھ بات کریں گے موسم کے حوالے سے. تو سندھ اور پنجاب کے متعدد علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں ہیں, جس کے باعث کئی مقامات پر پروازیں متاثر ہیں, جبکہ دھند بڑھتے ہی موٹر وے مختلف مقامات سے بند کر دی گئی ہے. موٹر وے M4 عبدالحکیم سے فیصل آباد, M5 رحیم یار خان سے روہڑی تک بند کر دی گئی ہے, جبکہ موٹر وے پولیس کی شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت بھی سامنے آئی ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں صورتحال کے حوالے سے کہ سندھ اور پنجاب کے متعدد علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں ہیں, جس کے باعث کئی پروازیں متاثر ہیں. دھند بڑھتے ہی موٹر وے مختلف مقامات سے بند کر دی گئی. موٹر وے M4 عبدالحکیم سے فیصل آباد, M5 رحیم یار خان سے روہڑی تک بند کر دی گئی ہے, جبکہ موٹر وے پولیس کی شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت بھی سامنے آ گئی ہے. اور صادق آباد میں بھی ملک کے دیگر حصوں کی طرح دھند اور سردی کا راج برقرار ہے. شدید سردی کے باعث گیس بھی غائب ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے گھریلو صارفین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. اس وقت ہمارے نمائندے محمد شعبان ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے بات کر لیتے ہیں. شعبان, آگاہ کیجیے گا شہریوں کی مشکلات کے حوالے سے. جی بالکل, صادق آباد شہر اور گرد و نواح کی اگر بات کی جائے تو جیسے ہی سردی کی شدت بڑھی ہے تو سردی کی شدت کے بڑھنے کے ساتھ جو ہے گیس نایاب ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ خواتین کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جیسے ہی ناشتے کا ٹائم ہوتا ہے تو جو ہے وہ گیس غائب ہو جاتی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ گھریلو خاتون موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ گیس نہ ہونے کی وجہ سے کون سی پریشانی کا سامنا ہے. گیس نہ ہونے کی وجہ سے مزید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. گیس نہ ہونے کی وجہ سے ناشتہ نہیں بن پاتا, جس کی وجہ سے بچے بھوکے رہ جاتے ہیں, اور بل کے ساتھ ساتھ انہوں نے بہت زیادہ ٹیکسز شامل کر دی ہیں. تو اعلیٰ حکام کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو ہے مزید اقدامات کریں اور ٹیکسز جو ہے وہ اس کو ختم کریں. بالکل جی بالکل, جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی, جیسا کہ جو ہے وہ سردی کی شدت میں اضافہ ہوا تو گیس غائب ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے خواتین کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اوپر سے ظلم یہ ہے کہ جو گیس کے بل ہیں ان کے ساتھ جو ہے مزید اضافی ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں اور فکس چارجز جو ہے وہ لگا دیے گئے ہیں, جس کی وجہ سے عوام جو ہے مزید اذیت میں مبتلا ہو چکی ہے. شہریوں کو یہی کہنا ہے کہ فوری طور پہ جو ہے وہ اس ٹیکسز کو جو ہے وہ ختم کیا جائے تاکہ شہری جو ہے وہ سکھ کا سانس لے سکیں. اور بچوں کی موج مستی اور سیر سپاٹے آج سے ختم ہو گئے ہیں. کراچی سمیت سندھ بھر میں چھٹیوں کے بعد سکولز آج دوبارہ کھل گئے ہیں. اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز جان لیتے ہیں اپنے نمائندے شہود قریشی سے. شہود, بتائے گا کیا کہنا ہے ننھے بچوں کا؟ کراچی سمیت سندھ بھر میں آج سے موسم سرما کی تعطیلات کے بعد اسکول جو ہے باقاعدہ طور پر کھل رہے ہیں, اور کراچی میں جو ہے وہ کچھ کراچی کے جو اسکول ہیں وہ جو ہے کچھ دن بعد جو ہے وہ کھلیں گے. البتہ آج سے جو ہے وہ محکمہ تعلیم کے جو نوٹیفیکیشن کے دیکھتے ہوئے جو 21 دسمبر سے 31 دسمبر تک موسم سرما کی تعطیلات کی جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا, اس کے مطابق کراچی سمیت سندھ بھر میں آج سے جو باقاعدہ طور پر اسکول کھل رہے ہیں. اور صبح سویرے جو ہے وہ بچے ہمیں اسکول میں جاتے ہوئے دکھتے ہوئے نظر بھی آئے ہیں, اور اس وقت بھی جو ہے وہ بچے اسکول کی طرف جا رہے ہیں. اور موسم سرما کی تعطیلات جو ہے وہ 31 دسمبر کے بعد جو ہے وہ ختم ہو گئی ہیں, اور سندھ بھر میں آج سے جو باقاعدہ طور پر اسکول جو ہے وہ کھل گئے. شکریہ شہود اپڈیٹ کرنے کے لیے. ادھر ریسکیو 1122 نے سال 2023 کی سالانہ رپورٹ جاری کر دی ہے. رواں سال حادثات, کرائم کیسز اور فائرنگ کے واقعات میں اضافہ ہوا. سال بھر کیا صورتحال رہی, جان لیجیے اس رپورٹ میں. اور سال 2023 میں ملک کی معیشت کافی ہچکولے بھی کھاتی رہی. بعض دفعہ تو نوبت ڈیفالٹ تک بھی پہنچ گئی, لیکن عسکری قیادت کے اقدامات کے باعث مشکلات وقت پر ٹل گئیں. اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے. اور بین الاقوامی پنجابی فلم ڈرامے آلے کا ٹیزر ریلیز کر دیا گیا. پہلی بار بین الاقوامی پنجابی فلم کو پاکستانی پروڈیوسر کی زیر سرپرستی بنایا گیا ہے.
اور مارشل آرٹ کنگ فو پانڈا نئی مہم کے لیے تیار ہے۔ ایکشن، ایڈونچر اور فینٹیسی سے بھرپور فلم کنگ فو پانڈا 4 کا ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ فلم اگلے سال 8 مارچ کو ریلیز کی جائے گی۔ نیو مارننگ سے فی الوقت اتنا ہی۔